یہ ساری جو آپ نے رپورٹس کوٹ کی آئی ایم ایف کی، اے ڈی بی کی، ورلڈ بینک کی، ان ساری رپورٹس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں بزنس ایکٹیویٹی، اکانومی شرنک کیوں ہو رہی ہے؟ ون آف دا میجر ریزنز از کہ آپ کا کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس پورے ریجن میں سب سے ہائی ہے. ابھی بجلی مہنگی ہونی ہے مزید، اور جب مزید مہنگی ہونی ہے آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس مزید بڑھ جائے گی، اور آپ کی معیشت کے اندر جو رہا سا جو سانس ہے، جو آپ پروڈکٹس بنا رہے ہیں، وہ جب دنیا میں خریدار ہی کوئی نہیں ہوگا، جب بنے گا ہی مہنگا تو خریدنا کس نے؟ ہم لوگ انشاءاللہ رینیوبل انرجی لا رہے ہیں اور اس کے ساتھ بجلی کی قیمتیں جو ہیں وہ سیکٹر کے لیے نیچے جائیں گی.